डी जी आई एस पी आर मेजर जनरल अहमद शरीफ ने एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट तो दहशत गर्दी के वाक़यात से हुई, लेकिन उसमें जब सवालात किए गए तो उसका रुख टोटली तब्दील हो गया। फिर तकरीबन कुल 1.5 घंटे तक, शायद इससे भी ज़्यादा, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी रही और मामला चलता रहा 9 मई का, और एक इंतशारी पार्टी के हवाले से वो बात करते रहे। 9 मई में नामजद किसी मुलजिम को सज़ा नहीं हुई। बहुत अहम क्वेश्चन है। तकरीबन 1 साल से तमाम लोग गिरफ्तार हैं, अंदर हैं, और किसी को सज़ा नहीं हुई। जबकि सज़ा अगर एविडेंस मौजूद है तो मेरे ख्याल में कब से सज़ा हो के उनको सज़ा की तरफ इस वक्त चलते होना चाहिए था। जिस पर जनरल साहब ने जवाब दिया है कि जी 9 मई सिर्फ पाकिस्तान की अफवाज का नहीं, ये पाकिस्तान के अवाम का मुकदमा है। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। वहाँ फौज से नफरत पिलाने की कोशिश की गई। पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ पर यकीन रखते हैं और फिर मुलव्विस लोगों को कानून और आइन के मुताबिक सज़ा देनी होगी। शाहिद अवाम के पास भी हैं और हमने देखा है कि लोगों को जो है वो जहन साजी की गई, और कुछ सियासी लीडरों ने अधाव दिए। फिर उन्होंने कहा है कि जी हमला करो, वहाँ जाओ, वहाँ पर तमाम चीज़ें जो हुई वो कैमरे की आंख ने जो है वो महफूज कर ली। आपने देखा कि अवाम इस इंतशारी टोले का, बार बार इंतशारी टोले का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया कि इससे पीछे हट चुके हैं। फिर जनरल साहब कहते हैं कि जी हम सबको, हर शख्स को हर बार बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। ये एक अंग्रेज़ी का मुहावरा उन्होंने बोला। तो बेसिकली इशारा उनका था, ज़ाहिर है वो इंतशारी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं। 9 मई की वीडियो भी दिखाई गई इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, और फिर डॉक्टर यास्मीन राशिद का वो वीडियो क्लिप दिखाया गया जिसमें वो बैठ कर कह रही हैं कि चलो कोर कमांडर, किसी ने पूछा कहाँ जाना है तो उन्होंने कहा कोर कमांडर हाउस जाना है। और फिर ऑडियो आई कि चलो आग लगा दो, इस तरह की ऑडियो भी सुनाई गई। फिर इमरान खान साहब के एक बड़े दरीना साथी थे, आजकल तो गायब हैं, मुराद सईद साहब, उनका एक क्लिप चला जिसने कहा है कि सबको पता है कि कहाँ जाना है, क्या करना है, किसी के हुक्म का इंतज़ार ना करो और जो कहा गया करो। अच्छा जी, बस ये मनाजिर फिर उसके बाद इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी दिखाए गए। और जनरल साहब का ये कहना है, जनरल साहब का ये कहना है कि जनाब बच्चों के जहन बदले गए हैं और अपनी ही फ़ौज पर, अपने ही शहीदों पर हमला किया गया 9 मई को। वो एक रेफरेंस दे रहे थे, एक सवाल किया गया था जुडिशल कमीशन बनाने का। उसमें कहा गया था कि जी बानी पीटीआई ये कहते हैं कि जी जुडिशल कमीशन बनाया जाए, जो मुलविस होगा उसको जो सज़ा देनी है दे दें। अच्छा, इस पर पहले तो उन्होंने कहा जी हमारे पास इतना एविडेंस मौजूद है, हर शख्स के, हर पाकिस्तानी के पास एविडेंस मौजूद है। फिर उन्होंने कुछ इंटरनेशनल वाक़यात का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि अगस्त 2011 में लंदन में जो है वो बलवाइयों ने हमला किया, उन पर अदालतों ने दिन रात काम करके उनको जो है वो सख्त सजाएं दी। अच्छा, यहाँ पर ऐसा लग रहा था कि अदालतों पे जो लोअर जुडिशरी है उस पर भी एतमाद इस सेंस में नहीं किया जा रहा कि ज़ाहिर है डिले तो हो रहे हैं, फिर दिन रात तो वो काम करती लोअर जुडिशरी नज़र नहीं आ रही। बिल्कुल मौक़िफ़ दुरुस्त है कि अगर तो एविडेंस मौजूद है, तमाम चीज़ें मौजूद हैं, तो जुडिशरी दिन रात बैठ के करती, ताकि जो बेगुनाह लोग बीच में कैद हैं, जो फंसे हुए हैं, कम से कम वो तो अपने घर जा सकें। 2021 का उन्होंने वाक़या बताया कि वाशिंगटन में भी जो है बलवाइयों ने हमला किया, लोगों को सज़ाएँ हुई, बच्चे भी थे, उन्होंने बच्चों को भी माफ़ नहीं किया, बच्चों के कानून के तहत सज़ा मिली। फिर पेरिस में उन्होंने कहा कि बलवाइयों ने हमला किया, फौरी तौर पर जो है वो उसको जुडिशल सिस्टम उनका जो है वो एक्टिव हुआ, और जो मुलविस लोग थे उनको सज़ाएँ हुई, सज़ाएँ दी गई, आइंदा रियासत पर चढ़ाई ना की जा सके। लेकिन पाकिस्तान में अभी 1 साल गुजरने के बावजूद किसी को सज़ा जो है वो होती नज़र नहीं आ रही। जो नीचे लोगों को आ रही है मिलिट्री कोर्ट से, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ जो ATA जो है इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत, उसके हवाले से। अच्छा जी, वहाँ उन्होंने कहा जी कि वहाँ पर किसी मास्टरमाइंड को भी माफ़ नहीं किया गया। कहते हैं कि जुडिशल कमीशन बनाएं, जुडिशरी इंपॉर्टेंट बात है। उन्होंने कहा जी बड़ी जुडिशल कमीशन बनाते हैं, 100 दफ़ा बनाएं। उन्होंने कहा जो चीज़ सामने है उसका तो कमीशन नहीं बनता, लेकिन अगर जुडिशल कमीशन बनाना है तो बनाएं, हम तैयार हैं। लेकिन फिर बात की तह तक जाएं, 2014 में क्या हुआ?
دھرنے کس نے دیے، سب کچھ پوری ڈیٹیلز جو ہے وہ ساری سامنے لائیں۔ بجلی کے بل جلا دو، گلا دو، آگ لگا دو، یہ کس نے کہا؟ پھر کے پی کے کی حکومت کی جانب سے 2016 کا وہ ریفرنس دیا کہ حملہ کس پہ کروایا گیا، وفاق پہ۔ پھر انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کو خط لکھے گئے کہ جس کو قرضہ نہ دو اور اس کو تاکہ دیوالیہ ہو جائے۔ یہ کس نے یہ سب حرکتیں کی؟ آئی ایس پی آر میں جو ہے وہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے جو ہے میجر جنرل احمد شریف صاحب ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ 9 مئی اصل حقیقت یہ ہے کہ سیاسی ٹولہ شے پکڑ گیا تھا، اس کو پہلے روکا نہیں گیا تھا اور اب نوبت یہاں تک پہنچ گئی تھی۔ اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ ملکی عوام کو بیوقوف سمجھا جائے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کو جو گھنونے کردار ہیں وہ سامنے آئے ہیں اور ان کو سزا دی جانی چاہیے، کسی قسم کی خرابی نہیں ہوگی۔ سوشل میڈیا پر الزامات لگائے جاتے ہیں، جب ادارے ثبوت مانگتے ہیں تو پھر مزید الزامات لگا دیے جاتے ہیں۔ یہ بھی جنرل صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا۔ میری کوشش یہ ہے کہ جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں وہ میں آپ سے شیئر کروں، کہ بجائے اس کے کہ آپ پوری تفصیل سنیں، آپ کو صرف اہم نکات کا پتہ لگ جائے۔ اچھا جی، سوشل میڈیا پر الزامات لگائے جاتے ہیں، ثبوت مانگو تو مزید الزام لگا دیے جاتے ہیں۔ آزادگی اظہار رائے کے پیچھے چھپ کر ملک کی سالمیت کو نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ آزادگی رائے کے اس پر عوام کو گمراہ کرنے کا بھی کوئی قانون یا کوئی اجازت موجود نہیں ہے۔ دین میں بھی کہا گیا ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی فاسق خبر لے کے آئے تو اس کی پہلے تصدیق کر لو۔ سوشل میڈیا پر قانون سازی کرنا جو ہے وہ حکومت کا کام ہے، اور پرانے قانون پر عمل درآمد کروانا بھی حکومت کا کام ہے۔ پھر جناب ڈی صاحب کہتے ہیں، احمد شریف صاحب، کہ سوشل میڈیا پر قانون سازی اور پرانے یہ عمل درآمد جو ہے وہ ان کا اسٹیٹ کا کام ہے۔ ایک جھوٹ کے خلاف ایکشن نہیں لیا گیا تو اگر جھوٹ کے خلاف ایکشن نہیں لیا گیا تو معاشرہ تباہ ہو جائے گا۔ پاکستان کے باشعور عوام کو سب نظر آ رہا ہے۔ پھر دوست اور دشمن میں تمیز ہونی چاہیے۔ 8 فروری کے بیانیے کے حوالے سے سوال کیا گیا کہ جی اس سے تو لگتا ہے کہ وہ سپورٹ کر رہے ہیں۔ 8 فروری کا جو بیانیہ ہے وہ پی ٹی آئی کا، جس کو وہ انتشاری پارٹی کہہ رہے ہیں، اس کے بیانیے کو سپورٹ کر رہے ہیں، جس پر انہوں نے جواب دیا کہ 47% جو ہے وہ ووٹ پڑے تھے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ ان میں سے جو ہے وہ مخصوص سیاسی ٹولہ جو ہے کہ لیڈر کی بات کر رہے ہیں آپ کے جی، اس کے ساتھ اس کو صرف اور صرف 8% ووٹ جو ہے نا اس کو ووٹ پڑے تھے، 7 یا 8%، باقی 93% ووٹ تو اس کے خلاف گئے۔ اب ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ پاکستانی عوام ساتھ ہے؟ صرف ایک مخصوص ٹولہ ان کے ساتھ ہے جس سے ووٹ ڈالا، اس سے بھی اچھا انہوں نے کہا پھر جس نے ووٹ ڈالا تو اس نے کون سا یہ کہا کہ ووٹ ڈالا کہ جی 9 مئی کے واقعات کی تائید کرتا ہوں؟ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس کے ساتھ ہے یا نہیں ہے؟ ہاں، ووٹ ڈالنا ایک الگ چیز ہے، سیاسی طور پر پسند ہونا۔ اچھا جی، ووٹ ڈالا، 9 مئی کی حمایت نہیں کی۔ آج بھی لوگ سب سے زیادہ پاک فوج کی عزت اور احترام کرتے ہیں۔ پھر بیانیے گھڑے جاتے ہیں، پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ دھمکی دیتے ہیں۔ پھر سوال کیا گیا اس پر، تو جس کا جواب انہوں نے دیا کہ پاکستان کی فوج قومی فوج ہے جس میں تمام قومیت کے لوگ ہوتے ہیں اور ہر حکومت وقت کے ساتھ ایک آئینی اور قانونی تعلق ہوتا ہے۔ پھر وہ کہہ رہے ہیں جی فوج کی کوئی خاص سیاسی سوچ نہیں ہوتی، اور انہوں نے کہا تمام سیاسی لیڈر قابل احترام ہیں، لیکن اگر کوئی سیاسی لیڈر اپنی فوج پر حملہ کرے گا تو پھر خیر نہیں۔ اب آ جائے جی ایک اور بڑی اہم پوائنٹ ہے، اپنی فوج کو دھمکیاں دینا ایسے انتشاری ٹولے کا کام ہے، ایسے لوگوں کو راستہ روکنا چاہیے۔ یہ ان کا ایک ہی حل ہے، ان سے کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، ایک ہی حل ہے، یہ عوام سے براہ راست معافی مانگیں اور جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ جا کے مذاکرات کریں۔ سیاسی انتشاری ٹولے سے بات نہیں ہوگی، ایک ہی راستہ ہے، دل سے معافی مانگیں اور مثبت سیاست میں آ جائیں۔ الیکشن میں دھاندلی کا الزام لگایا گیا، آرمی چیف جو ہے انہوں نے کہا، اب وہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ تحفظ دینا فوج کی ذمہ داری تھی اور ہم نے بھرپور طریقے سے دیا، لیکن وہاں پر بھی ایک پروپیگنڈا بنا دیا گیا، الیکشن میں فوج کے مقاصد کا الزام لگا دیا گیا اور پروپیگنڈے کا حصہ ہے یہ سب کچھ جو کیا جا رہا ہے۔
پاکستان میں جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں ہے، جنرل صاحب کا یہ بھی کہنا تھا۔ اور جاتے جاتے ایک سوال ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ وہ 6 ججز کے معاملے میں کیا کہیں گے، تو انہوں نے کہا کیونکہ معاملہ سب جوڈس ہے، عدالت میں ہے، میں اس پر کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔